پھر وہ اندر جاتا ہوں. ستائیس میں پانی کا مسئلہ ہے, پنجاب صاحب کے ساتھ سب ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ہر پورے مسئلے حل ہو جائیں گے. دو تین دن میں کچرے کا مسئلہ ہے, کچرا اٹھانے کا کرنے کا سب بات کی ہے لوگوں سے, ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے جو ویوستھا ہو جائے گی.